पाकिस्तान और भारत ने कश्मीर में इंसानी हकूक़ की बेहतरी के लिए नहीं किए अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट। शदीद बैनुल अक़वामी और सियासी दबाव के बाद अक़वाम मुत्तहिदा की जो कश्मीर रिपोर्ट है वो ताख़ीर से शाया हो गई। क्या इस रिपोर्ट के बाद कश्मीरियों को इंसाफ मिलने की तवक्को है, हाँ या नहीं? सबसे पहले हम मज़हर अब्बास साहब की तरफ जाएंगे। मज़हर साहब, ये कैटेगोरिकली इस रिपोर्ट में कहा गया है कि दोनों जानिब से कुछ इसके ऊपर ताउन नहीं किया जा रहा, कैसे देख रहे हैं इसको आप? देखिए, मुश्किल है। उसकी वजह यह है कि एक तो बदकिस्मती से हमने कश्मीर के इशू को सही मानों में एड्रेस ही नहीं किया। मकबूल बट से लेके वानी तक पे आ जाएं हम, जो इश्यूज़ थे ह्यूमन राइट्स के इश्यूज़ थे, सीरियस वायलेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स, मेरा ख़्याल है दुनिया में इसकी मिसाल नहीं मिलती। लेकिन क्या हमने उसको उस तरीके से दुनिया के सामने रखा? मेरा ख़्याल है नहीं रखा। हम इसको बिल्कुल दूसरे मानों में ले जाते थे और इसकी जो ह्यूमन राइट्स वायलेशन है वो हमारी प्रायोरिटीज़ में कभी रही नहीं उसमें। और वही ऐसी चीज़ थी कि जिसको अगर हम सही मानों में उठाते तो फिर उसका सियासी फ़ायदा भी कश्मीरियों को पहुंचता। कश्मीरी अपनी लड़ाई लड़ रहे हैं और वो बड़ी जवां मर्दी से लड़ रहे हैं। हज़ारों लोग शहीद हो गए हैं, हज़ारों औरतों की बेहुरमती हुई है, बच्चों के इतने सीरियस वाक़यात हुए हैं। और अभी कुछ दो साल पहले ही अक़वाम मुत्तहिदा की ह्यूमन राइट्स कमीशन ने उसकी बड़ा सीरियस वो लिया था। लेकिन क्या उसके बाद अक़वाम मुत्तहिदा ने भारत पर कोई सही मानों में दबाव डाला? नहीं नज़र आया। क्योंकि जो अमेरिका और भारत के ताल्लुकात हैं उसकी बुनियाद पे जो भारत की पोजीशन है वो पोजीशन बदकिस्मती से हमारी नहीं है और हमने दुनिया में उस तरीके से अपने आप को नहीं मनवाया कश्मीर के मामले में। आप देख लें, दुनिया भर के ममालिक देख लें, आपको मुश्किल से एक या दो मुल्क ऐसे मिलेंगे जो खुलकर आपके साथ आके खड़े होते हैं। तो मेरा ख़्याल है हमें इस पे ज़्यादा अक़वाम मुत्तहिदा पे ज़ोर देना चाहिए और इसको सही मानों में उठाना चाहिए। और अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर जो ममालिक हैं उनके साथ मिलकर हम इस इशू को ज़्यादा प्रोपेगेट करेंगे तो चीज़ें आगे बढ़ेंगी। वरना अदरवाइज़ मुझे नहीं लगता कि ये एक रेजोल्यूशन, एक करारदाद के दायरे से ज़्यादा अक़वाम मुत्तहिदा जो है वो भारत के ऊपर दबाव डाल सकती है। साफ़ी साहब, आपके ख्याल में पाकिस्तान को हंगामी बुनियादों पर इस मामले से मुतालिक अब लॉबिंग करने की ज़रूरत है? और आपको इस रिपोर्ट के अंदर अक़वाम मुत्तहिदा का रवैया दोनों ममालिक से एक जैसा ही नज़र आया, बराबरी पे रखा गया है या फ़र्क है आपके ख्याल में? कि मैं मज़हर साहब की राय से इत्तेफाक करता हूँ। एक तो ये है कि जो आलमी सतह पे इस वक्त फ़ैसले होते हैं वो अदल की बुनियाद पे नहीं होते। ख़ुद अक़वाम मुत्तहिदा भी जिस बुनियाद पे बनी है तो वो अदल के बुनियाद पे नहीं बनी है, वरना तो फिर 5 मुल्कों को वीटो पावर ना दिया जाता, बल्कि वो एक जो मुख्तलिफ़ ताकतें होती हैं उनके दरमियान एक बैलेंस लाने के लिए बनी हैं। आलमी ताकतें जो फ़ैसला करती हैं वो अपने मफादात की बुनियाद पे करती हैं, ब्लॉक्स की बुनियाद पे करती हैं और लॉबिंग की बुनियाद पे करती हैं। एक तो इस वक्त बदकिस्मती ये है कि आलमी सतह पे पाकिस्तान की लॉबिंग की पोजीशन बड़ी कमज़ोर है और उसकी बनिस्बत हिंदुस्तान इस हवाले से बड़ा मुल्क होने के नाते, एक डेमोक्रेसी होने के नाते वो आलमी सतह पे लॉबिंग में बहुत आगे निकल गया है। नंबर 2, उसकी एक वजह ये कि जो मज़हर साहब ने उसकी तरफ इशारा किया कि हमारे मौक़िफ़ भी कश्मीर के हवाले से हमारी स्ट्रेटजी भी ठीक नहीं रही है। हमने अगर उसको सिर्फ हम ह्यूमन राइट्स का इशू रखते और उसकी बुनियाद पे दुनिया से मदद तलब करते तो शायद दुनिया से हमें किसी स्टेज पे मदद मिल जाती। हम कभी उसको इस्लाम और कुफ्र की लड़ाई बना देते हैं, उसमें जिहाद का एलिमेंट ले आएँ, कभी ह्यूमन राइट्स का। अब अगर इस्लाम और कुफ्र की लड़ाई है तो फिर उसमें मगरिबी दुनिया हमारा साथ क्यों दे? और अब तो एक तीसरा मसला भी पाकिस्तान की साइड पे आ गया है कि हमारे मौक़िफ़ में थोड़ी सी कमज़ोरी भी आ गई है। वो यूँ कि हमारी दलील ये थी कि इंडिया कश्मीरियों को ताकत के ज़ोर से काबू नहीं कर सकते और नहीं कर सकेंगे। तारीख़ का सबक भी यही है कि जब तक आप हक़ नहीं देते तो आप ताकत से, और कश्मीरियों ने ये साबित कर लिया। सही। रीमा, आपके ख्याल में कहाँ दुनिया के सामने, अक़वाम आलम के सामने कहाँ ट्रैक से हट रहे हैं कि पाकिस्तान की तरफ से ये मामला उस तरीके से इस्टेब्लिश होता हुआ नहीं नज़र आ रहा, बजाय इसके कि कोई इसके अंदर पाकिस्तान की दावों का एतराफ़ किया जाता, बल्कि पीछे हटते हुए नज़र आ रहे हैं? वजह क्या है इसकी आपके ख्याल में?
اب سب میں اس کو پاکستان کے پرسپیکٹیو سے نہیں بلکہ کشمیر میں جو انسانی حقوق کی ایک اسٹرگل ہے اس کے پرسپیکٹیو سے دیکھنا چاہوں گی، اور اس میں تھوڑا سا میں کلیریفائی کر دوں. آج آفس آف دا ہائی کمشنر فار ہیومن رائٹس OHCHR جو UN کا ہی ایک ادارہ ہے، انہوں نے اپنی دوسری رپورٹ جاری کی ہے ہیومن رائٹس سچویشن ان کشمیر پہ. اس میں جو انڈین ایڈمنسٹریڈ کشمیر جو انہوں نے لکھا ہے اس میں انہوں نے بہت سیریس ہیومن رائٹس وائلیشنز کی ڈاکیومنٹیشن کی ہے، جس میں انہوں نے انفورسڈ ڈس اپیرنسز، جبری گمشدگی، اس کے علاوہ ایکسٹرا جوڈیشل ایکزیکیوشنز، ٹارچر، جنسی تشدد، ان سب کا حوالہ دیا ہے. اور انہوں نے یہ بھی بتایا ہے کہ ایک کیس میں بھی انصاف نہیں ملا کسی بھی وکٹم کو یا ان کی فیملی کو. اس رپورٹ میں انہوں نے پاکستانی ایڈمنسٹریڈ کشمیر جو وہ لکھتے ہیں اس میں اس کا بھی اشارہ کیا ہے کہ پاکستان نے بھی کچھ انہوں نے کاؤنٹر ٹیررزم جو لیجسلیشن ہے اس کا مس یوز، اس کے علاوہ اور کانسٹیٹیوشنل ایشوز کا انہوں نے اور فریڈم آف ایکسپریشن ایسوسیشن اس کا حوالہ دیا ہے پاکستانی ایڈمنسٹریڈ کشمیر میں. یہ UN کی لینگویج ہے، انڈین ایڈمنسٹریڈ اور پاکستانی ایڈمنسٹریڈ، تو کنٹروورشل نہ بن جائے گی. تو یہ جو رپورٹ ہے میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتی ہوں کہ بھارت نہیں چاہتا تھا کہ یہ رپورٹ ریلیز ہو. بھارت کو جب یہ رپورٹ پاکستان اور بھارت دونوں کو شیئر کی گئی، اس کا جو ڈرافٹ ہے، بھارت نے کہا یہ بالکل غلط ہے، یہ بائسڈ ہے اور اس کو OHCHR جو UN کا ادارہ ہے اس کو پبلش نہیں کرنا چاہیے. انہوں نے ریفیوز کر دیا. پاکستان کی طرف سے تھوڑا بہتر رد عمل تھا. پاکستان نے کچھ فیکچوئل انیکوریسیز پوائنٹ آؤٹ کی اور انہوں نے کچھ یہ کہا کہ اس کو کچھ چیزیں جو ہیں وہ نکال دینی چاہیے. تو پاکستان نے تو یہ حتمی رپورٹ نہیں ہے یا آپ کے خیال میں حتمی رپورٹ؟ حتمی رپورٹ ہے، حتمی رپورٹ ہے افسا. اور ایسی رپورٹ کیونکہ یہ دوسری رپورٹ ہے، پچھلے سال پہلے آئی تھی، بھارت نے اس کو بھی ریجیکٹ کر دیا تھا. تو بھارت بالکل تعاون نہیں کر رہا، کوآپریٹ نہیں کر رہا. لیکن یہ جو رپورٹس ہیں OHCHR کی طرف سے یہ استعمال ہوتی ہیں، یورپین یونین میں اٹھی ہیں، یورپین یونین کے اور ممالک جو دیگر ہیں انڈیویجولی انہوں نے بھی اٹھائی ہیں. اور اس رپورٹ کو اگر ہم استعمال کریں انسانی حقوق کے کارکن، کیونکہ یہ پولیٹیکل ایشوز کو نہیں دیکھتی ہے، صرف انسانی حقوق کے ایشوز کو دیکھتی ہے، تو شاید یہ پہلا قدم ہو سکے ایک جسٹس کی طرف. اس میں ایک ریکمنڈیشن ہے کہ ایک کمیشن آف انکوائری بننی چاہیے جو ان سب جو ابیوزز کے ایلیگیشنز ہیں اس کو دیکھیں. تو میرا خیال ہے یہ اسپیشلی ایک بہت اچھا پہلا قدم ہو سکتا ہے جسٹس کی طرف. یہ حتمی، ٹھیک ہے، آپ کہہ رہی ہیں حتمی رپورٹ ہے، بھارت نے اس کو ریجیکٹ کیا، پاکستان کی طرف سے کچھ پوائنٹس اٹھائے گئے ہیں. اس میں سے حفیظ اللہ نیائی صاحب، یہ کیسی خبر ہے؟ کیونکہ ہمارے ہاں بینڈ آؤٹ فٹس کے خلاف جو کاروائیاں ہوئی تھیں اس سے یہ تھا کہ دنیا بھر میں تاثر بہتر ہوگا. دیکھیں جی، رپورٹ تو خیر اتنی لمبی تھی، میں نے جب دیکھا ہے تو ظاہر ہے کہ میرے میں وہ کیپیسٹی بھی نہیں ہے اور وہ اینگل بھی نہیں ہے کہ میں اس کو پورا پڑھ سکتا. لیکن شکریہ ریما، آپ نے بڑے اچھے طریقے سے اس کا جو ہے مختصر ترین اور اس کا جو ایسنس تھا، جو کرکس تھا، وہ آپ نے بتا دیا. دیکھیں، یہ جو کشمیر کے اندر جو کچھ ہے، کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ ہم خواہ اپنے آپ کو انڈر پریشر لے لیتے ہیں. یہ اپریل 1948 کے اندر جب کشمیر ریزولوشن آئی تھی تو ہم نے تو اس کے مطابق جو UN کمیشن بنا تھا انڈیا پاکستان کے لیے، میرا خیال ہے UNCIP تھا، تو اس کو پوری انٹرٹین کیا اور اس کے مطابق 10-15 سال تک انڈیا کے ساتھ ہمارا کوئی معاملہ ایسا نہیں رہتا سوائے اس کے کہ ہم نے کشمیر کے اوپر ان سے ہر طرح کا سے مطالبہ کرتے رہے اور تجارت بھی رکھی، ساری چیزیں بھی رکھی، فلمیں بھی آتی تھیں، سب کچھ آتا تھا. اور کوئی ایسا، بلکہ ایک وقت میں تو ویزا کی بھی اتنی ریلیکسیشن تھی شروع کے پہلے 8-10 سالوں میں. اب ہوا کیا ہے کہ ڈس ریگارڈ ٹوٹل ہے انڈیا کی طرف سے. میں بالکل اپنے ساتھیوں کو کسی کی بات سے ڈس ایگری کرتا ہوں کہ ہم نے اس کو پولیٹیکلی نہیں اٹھایا. جتنا افیکٹولی ویمنٹلی پاکستان نے اس کو پولیٹیکلی اٹھایا ہے، یہ ضرور ہے کہ جب ڈکٹیٹرز کا ٹائم آیا ہے تو وہاں پہ ان کی اپنی مجبوریاں تھیں، کمپلشنز تھیں اور ان کے مذموم مقاصد تھے، اور جس کی وجہ سے وہ کشمیر کے اوپر نیریٹو انڈیا کا نہیں، جو طاقتیں جو تھیں جو انڈیا کو پھلتا پھولتا دیکھنی چاہتی تھی، ان کے آگے وہ سجدہ ریز رہے. مشرف صاحب اقتدار میں آئے تو مجھے یقین ہے کہ میرپور میں انہوں نے جا کے تقریر کی یا مظفر آباد میں، تو انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے اور انڈیا کے درمیان مسئلہ ہی ہے کہ کشمیر ہے. آگرہ گئے تو وہ کشمیر کے مسئلے کے بعد تجارت ہو رہی ہے، سب ختم ہو گیا. ابھی ہم راہداریاں کھولتے جا رہے ہیں. دیکھیں ڈے لائٹ وہاں پہ کیا کرائم ہوئے ہیں، وہاں پہ ریپس ہوئے ہیں، وہاں پہ قتل و غارت ہو رہی ہے، وہاں پہ ہیومن رائٹس وائلیشن ہو رہی ہے، بہت کچھ ہو رہا ہے. اب وہاں پہ تنگ آمد بدنگ آمد
مانا کہ پاکستان میں سے میرے جیسے بندوں نے بھی ان کی حمایت کر دی ہوگی، لیکن یہ کہنا کہ وہاں سے جو لوگوں نے گوریلا وارفیئر نہیں کی یا سر صلاح الدین کا تعلق نہیں تھا اس سے جو ان کے ہیں کمانڈر، اور وہ تو وہاں دناتے پھر رہے تھے. برہان الدین وانی جن کو دہشت گرد کا ان کا اپنا بچہ تھا وہاں سے کھڑے ہوا، افضل گرو وغیرہ جتنے لوگ تھے وہ کشمیر کے اندر تھے. اب رہ جاتا